أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है 20वें पारे का आयत नंबर 60 से। सूरह नमल चल रही है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं अम्मन खलक़स समावाति वल अर्द व अंज़ल लकुम मिनस समाई माअ, क्या वो शरीक बेहतर है जो वो या वो जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया और तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा। अल्लाह ताला ने रब्बुल इज़्ज़त ने बुलंद आसमानों और उसके अंदर चमकते सितारों, घूमने वाले सैयारों, फरिश्तों, सूरज और चांद की तख्लीक से ये साबित किया है कि वही इबादत का हक रखता है, और जमीन को रब्बुल इज़्ज़त ने पस्त पस्त बनाया है। इसके अंदर पहाड़ों, टेलों, मैदानों, जंगलों, गारों, सहराओं, दरियाओं, मुख्तलिफ रंगों और सूरतों के इंसानों, जानवरों और परिंदों की तख्लीक से यह साबित किया है कि अल्लाह ताला ही इबादत का मुस्तहिक है। आसमान के अंदर अल्लाह की अलग मखलूक, जो कि सितारे, सैयारे, फरिश्ते, सूरज और चांद, ये तमाम अल्लाह की तख्लीकात हैं जो अल्लाह की इबादत करते हैं। और जमीन के अंदर अल्लाह ताला ने जो चीजें हमारी आंखों के सामने देखी, वो जमीन के ऊपर चल रही हैं, फिर रही हैं, या अगर आसमानों में भी उड़ रही होती तो हमें नजर आती हैं। एक वो चीज है अल्लाह ताला की कायनात की वो चीजें जो आसमानों में हमें दिखाई देती हैं, एक वो अल्लाह की कायनात की वो चीजें हैं जो कि आसमानों में हमारी आंखों से ओझल और मख्फी रखी गई हैं। अल्लाह ताला ने बताया, फरमाया कि ये वो तमाम चीजें मैंने पैदा की हैं, तो मैं तुम्हारे लिए ज्यादा हकदार हूँ इबादत का, या वो बातिल जिनको तुम पुकारते हो, जिन्होंने इनमें से कुछ भी नहीं बनाया। अल्लाह ताला फरमाते हो तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा। रब्बुल इज्जत ने पूछा है कि वो कौन है जिसने आसमानों से तुम्हारी खातिर पानी उतार कर तुम्हारे लिए रोजी का सामान किया। आसमान से बरसने वाली बारिश का एक निजाम है जो महज इत्तफाक नहीं हो सकता। बारिश का खास मिकदार में नाजिल होना एक इत्तेफाक नहीं है, बल्कि बारिश का एक एक कतरा फरिश्ते अपने हाथों में उठा कर लाते हैं। बारिश की मिकदार के मुताबिक कुर्राए अर्ज पर जिंदगी पाई जाती है, और बारिश का अमल तयशुदा है। इसमें मजबूत एक तसलसल है। बारिश जिंदगी की एक मिसाल है। अल्लाह ताला फरमाती है सूरह अल-अंकबूत के अंदर, और यकीनन अगर आप उनसे पूछें आसमान से पानी किसने नाजिल किया, फिर उसके साथ जमीन को उसकी मौत के बाद जिंदा किया, तो यकीनन वो जरूर कहेंगे कि अल्लाह ताला ने। यानी मुशरिकीन मक्का भी अल्लाह को मानते थे। वो सिर्फ इन देवी देवताओं की इबादत उन्होंने शुरू किस तरह से की कि उन्होंने अपने पाक और अपने ज्यादा इबादत गुजार लोगों को, उन्होंने क्या किया कि इबादत गुजार लोगों को कि जब वो मर गए तो उनके उन्होंने मुजस्मे बनाकर रख लिए कि ये इनको देख देख कर हमें रब की याद रहती है। तो अल्लाह ताला फरमाती है फअंबतना बिही हदाइक़ ज़ात बहजा, फिर हमने उससे रौनक वाले बाग उगाए। कि ये तो बताओ वो कौन है जिसने तुम्हारे लिए खुश मंजर और दिल फरेब बागात उगाए जिनमें दरख्तों और फलों की कसरत है। मा कान लकुम अन तुम्बितु शजरहा, तुम्हारे बस में न था कि तुम उसके दरख्तों को उगाते। यानी अल्लाह ताला ने तुम पर एहसान किया, उसने बारिश बरसाई, तुम्हारे लिए खुश मंजर दरख्त उगाए जिनके उगाने पर तुम कुदरत नहीं रखते थे। इस कुदरत वाले के सिवा इबादत किसका किसी को हक हासिल नहीं कि उसकी इबादत की जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं आ इलाहुन मा अल्लाह, क्या अल्लाह ताला के साथ कोई और माबूद है। ये सवाल दिलों को झंझोड़ने के लिए किया गया है कि इन आयात में इसका मफहूम ये है कि क्या वो खालिक जो इन तमाम चीजों को पैदा करने वाला है उस शख्स की तरह हो सकता है जो किसी भी चीज पर कुदरत नहीं रखता। अल्लाह ताला वही है, वो वाहिद जात है जो इन तमाम चीजों को पैदा करने वाला है। क्या अल्लाह के सिवा कोई और खालिक है जो रोजी दे सकता हो। कोई और खालिक है जो अल्लाह के सिवा जो रोजी दे सकता है। मुशरिक भी मानते हैं कि अल्लाह ताला के सिवा कोई खालिक और राजिक नहीं है। वही है जो खालिक भी है, वही है जो राजिक भी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाती है सूरह अल नाम के अंदर कि और वो अल्लाह ताला ही है जिसे बागात को पैदा किया, छज्जों पर चढ़ाए हुए और ना चढ़ाए हुए, और खजूरों को और दरख्तों को कि उसके फल मुख्तलिफ होते हैं, और जैतून और अनार को बाहम मिलते जुलते भी हैं और ना मिलते जुलते भी हैं। सईदा अब्दुल्ला बिन उमर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि ज़माने नबूवत से कबल वाजी बलदाह की नशीबी इलाके में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात ज़ईद बिन उमरू बिन नफील से हुई। फिर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दस्तरखान बिछाया गया तो ज़ईद बिन उमरू बिन नफील ने खाने से इनकार कर दिया, और जिन लोगों ने दस्तरखान बिछाया था उनसे कहा कि तुम अपने बुतों के नाम पर जो जबीहा करते हो मैं उसे नहीं खाता, मैं तो बस वही जबीहा खाता हूँ जिस पर अल्लाह ताला का नाम लिया गया हो।
زید بن عمرو بن نفیل قریش پر ان کے ذبیحے کے بارے میں عیب بیان کیا کرتے تھے کہ بکری کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اسی نے اس کے لیے آسمان سے پانی برسایا اور اسی نے اس کے لیے زمین سے گھاس اگائی، پھر تم لوگ اسے غیر اللہ یعنی بتوں کے نام پر ذبح کرتے ہو۔ پھر رب کائنات اگلی آیت میں فرماتے ہیں امن جعل الارض ارض البحرین حاجزا الہ مع اللہ بل اکثرهم لا يعلمون، یا وہ جس نے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنایا۔ جی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا وہ جس نے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنایا اور اس کے درمیان دریا بنائے اور اس کے لیے پہاڑ بنائے۔ اللہ تعالیٰ نے سوال کیا ہے کہ یہ تو بتاؤ کہ زمین کو رہنے کی قابل کس نے بنایا؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے زمین کو بنایا پھر اس کو رہنے کے بھی قابل بنایا۔ رہنے کے قابل اللہ نے بتایا کہ وہ کس طرح بنایا، کہ اس کے اندر نہریں چلائیں، دریا بنائے۔ زمین کے اندر جاری دریاؤں سے لوگ خود پانی پیتے ہیں اور اپنے جانوروں اور کھیتوں کو بھی پلاتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مزید زمین کو رہنے کے قابل کیسے بنایا؟ وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ، اور اس کے لیے پہاڑ بنائے۔ رب العزت نے سوال کیا ہے کہ یہ تو بتاؤ کہ وہ کون ہے جس نے زمین پر پہاڑ جما کر اس کا توازن قائم کیا ہے۔ پہاڑ اپنی جگہ ٹھہرے ہوئے اور جمے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے زمین کا توازن قائم ہے۔ زلزلے کا ایک جھٹکا انسان کا توازن کی ضرورت کا شدت ضرورت انسان کو پتہ چلتا ہے کہ زلزلہ جب آتا ہے تو توازن کا قائم رکھنا کتنا مشکل ہو جاتا ہے، اور انسان اس توازن کے پیچھے ایک رب کی موجودگی اور اس کے ارادے کو پا لیتا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں اور اس نے زمین میں پہاڑ گاڑ دیے، یہ رواسی وہ پہاڑ ہیں جو زمین کے اندر گاڑے گئے ہیں۔ وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ وَأَنْهَارًا وَسُبُلًا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور اس نے زمین میں پہاڑ گاڑ دیے کہ تمہیں لے کر ڈگمگانے نہ لگے، اور اس میں دریا اور راستے بنا دیے تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ پھر رب کائنات نے مزید فرمایا وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور دو سمندروں کے درمیان ایک آڑ بنائی۔ رب العزت نے سوال کیا ہے کہ یہ بتاؤ وہ کون ہے جس نے دو دریاؤں کے مابین حد فاصل رکھی ہے، یعنی ایک پردہ رکھا ہے کہ ایک دوسرے سے آ کے ملتے نہیں۔ میٹھا پانی کھارے پانی سے نہیں ملتا، دریا کا پانی سمندر کے کھارے پانی میں سے الگ الگ رہتا ہے۔ یہ معجزانہ کام کس نے کیے؟ اللہ تعالیٰ نے نمکین اور کھارے پانی کو الگ الگ رکھا، حاجزا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ الرحمن میں مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَا يَبْغِيَانِ، دو سمندروں کو اس نے ملا دیا جو ایسے باہم مل جاتے ہیں کہ ان دونوں کے درمیان پردہ ہے کہ وہ آگے نہیں بڑھتے۔ رب العزت نے دو دریاؤں میٹھے اور نمکین کے درمیان رکاوٹ رکھنے سے یہ ثابت کیا ہے کہ صرف وہی عبادت کا حق رکھتا ہے، یعنی یہ تمام چیزیں ہماری آنکھوں سے مخفی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں ہماری آنکھوں کے سامنے دنیا میں کر کے ہمیں دکھایا کہ جو چیزیں تمہیں دنیا میں دیکھنے کے باوجود تمہاری آنکھوں سے مخفی ہیں، تو کائنات کی وہ مخلوق جو آسمانوں میں موجود ہے تم ان کو کیسے دیکھو گے؟ تم اس کی حد تک، اس کی سچائی تک کیسے پہنچ سکتے ہو؟ الہ مع اللہ، کیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ بل اکثرهم لا يعلمون، بلکہ ان میں سے اکثر لوگ نہیں جانتے اس حقیقت کو، کائنات کی حقیقت کو نہیں جانتے۔ أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، کیا وہ بے قرار کی دعا قبول کرتا ہے جب وہ اسے پکارتا ہے، اور وہ تکلیف دور کرتا ہے اور تمہیں زمین کا جانشین بناتا ہے۔ یہ رب وہ ہے جو بے قرار کی مجبور کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، اور جو دشواریوں میں پھنسے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، جو غم میں مبتلا لوگ ہوتے ہیں، جو مصیبتوں میں مبتلا لوگ ہوتے ہیں، ان کی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہ تو تمہیں زمین کا جانشین بناتا ہے۔ جانشین سے مراد کیا بنایا اللہ تعالیٰ نے؟ کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو تمہیں زمین میں جانشین بناتا ہے۔ سیدنا ابن عباس کہتے ہیں کہ ایک دن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سواری پر پیچھے تھا، آپ نے فرمایا اے لڑکے، بے شک میں تمہیں اپنی چند اہم باتیں بتا رہا ہوں، تم اللہ کے احکام کی حفاظت کرو، وہ تمہاری حفاظت فرمائے گا۔
اگر تم اللہ کے کام کی حفاظت نہیں کرو گے وہ تمہاری حفاظت نہیں کرے گا. تم اللہ کے حقوق کا خیال رکھو، اسے تم اپنے سامنے پاؤ گے. جب تم کوئی چیز مانگو تو صرف اللہ تعالیٰ سے مانگو، جب تم مدد چاہو تو صرف اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو. اور یہ بات جان لو کہ اگر ساری امت بھی جمع ہو کر تمہیں کوئی کچھ نفع پہنچانا چاہے تو وہ تمہیں اس سے زیادہ کچھ بھی نفع نہیں پہنچا سکتی جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. اور اگر وہ تمہیں کچھ نقصان پہنچانے کے لیے جمع ہو جائے تو اس سے زیادہ کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتی جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. قلم اٹھا لیے گئی اور تقدیر کے صحیفے خشک ہو گئے ہیں. قلم اٹھا لیے گئے اور تقدیر کے صحیفے خشک ہو گئے ہیں. اب مصیبت کے بارے میں دیکھیے، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پہلے لوگوں بنی اسرائیل میں سے 3 آدمی راستے میں چلے جا رہے تھے کہ اچانک بارش ہونے لگی. وہ لوگ پہاڑ کے غار میں گھس گئے. اتفاق سے ایک بڑا پتھر گرا اور غار کا منہ بند ہو گیا. اب تینوں آپس میں کہنے لگے، اللہ کی قسم اب تو اس مصیبت سے تم کو سچائی ہی نجات دلائے گی. دیکھیں کیا اپنے کس سے، اپنی اپنی کس کو پکارا؟ اپنی نیکی کو سچائی ہی نجات دے سکتی ہے. لہٰذا ہم میں سے ہر شخص اپنے کسی ایسے نیک عمل کے وسیلے سے جس کے بارے میں اسے یقین ہو کہ وہ اس نے خالص اللہ تعالیٰ کے لیے کیا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرے. ان میں سے ایک آدمی نے کہا، اے اللہ تو جانتا ہے کہ میں ایک فرق یعنی کہ 3 سا چاولوں پر ایک مزدور میں نے رکھا تھا، اس سے میرا کام کیا، مگر پھر اس کسی بات پر غصے میں آ کر وہ اپنے چاول چھوڑ کر چلا گیا. اب میں نے اس کے حصے کے چاول بو دیے اور ان سے اتنا فائدہ ہوا کہ میں نے اس کی آمدنی سے گائے بیل خریدے. پھر جب ایک مدت کے بعد وہ اپنی مزدوری مانگنے آیا تو میں نے کہا کہ جا وہ سب گائے بیل لے جا. سبحان اللہ. اس نے کہا میرے تو تیرے پاس صرف ایک فرق چاول تھے، یعنی 3 سا جو چاول تھے بس اتنے تھے. میں نے کہا وہ سب گائے بیل لے جا، وہ تیرے ہی فرق سے خریدے گئے ہیں. آخر وہ ان سب کو لے گیا. اے اللہ اگر تو جانتا ہے کہ میں نے یہ سب کچھ خالص تیرے ڈر سے کیا تو تو ہماری اس مصیبت کو دور کر دے. تو وہ پتھر تھوڑا سا ہٹ گیا. پھر دوسرے آدمی نے دعا کی، اے اللہ تو جانتا ہے کہ میرے بوڑھے اور ضعیف والدین تھے، میں ہر رات کو ان کو پلانے کے لیے بکری کا دودھ لایا کرتا تھا. ایک رات مجھے دیر ہو گئی، میں جب دودھ لے کر آیا تو وہ سو گئے تھے اور میرے بیوی بچے سب بھوک سے بے چین تھے. میری عادت تھی کہ پہلے اپنے ماں باپ کو دودھ پلاتا اور اس کے بعد بیوی بچوں کو. مجھے ان کو جگانا اچھا معلوم نہ ہوا اور یہ بھی میں نے پسند نہ کیا کہ ان کو چھوڑ کر چلا جاؤں اور وہ رات بھر دودھ کا انتظار کرتے رہیں. میں ان کے جاگنے کا انتظار کرتا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گئی. اے اللہ اگر تو جانتا ہے کہ میں نے اپنے ماں باپ کی یہ خدمت محض تیرے ڈر سے کی تھی تو ہماری اس مصیبت کو دور کر دے. اس پر وہ پتھر تھوڑا سا اور ہٹ گیا اور ان کو آسمان دکھائی دینے لگا. پھر تیسرے آدمی نے دعا کی، اے اللہ تو جانتا ہے میرے چچا کی ایک بیٹی تھی جس کو میں سب سے زیادہ چاہتا تھا. میں نے اس سے صحبت کرنا چاہی تو اس نے انکار کر دیا. اس نے کہا ایسا اس حالت میں ہو سکتا ہے کہ تو مجھے 100 اشرفیاں لا کر دے. میں 100 اشرفیوں کی طلب میں نکلا یہاں تک کہ وہ مجھے مل گئیں. چنانچہ میں نے 100 اشرفیاں لا کر اس کے حوالے کر دیں اور اس نے اپنے آپ کو میرے حوالے کر دیا. جب میں اس کی ٹانگوں کے درمیان بیٹھ گیا تو وہ کہنے لگی، اللہ تعالیٰ سے ڈر اور مہر کو ناحق طریقے سے نہ توڑ. یہ سنتے ہی میں کھڑا ہو گیا اور میں نے وہ 100 اشرفیاں بھی چھوڑ دیں. اے اللہ تو جانتا ہے اگر میں نے خالص تیرے ڈر سے ایسا کیا تھا تو اے اللہ تعالیٰ، اے رب کائنات تو ہماری یہ مصیبت دور کر دے. تو اللہ تعالیٰ نے پتھر کو ہٹا دیا اور وہ تینوں باہر نکل آئے. سبحان اللہ. اتنی بڑی اہمیت ہے آپ کی نیکی کے توسط سے اللہ سے مانگنے کی. ہم وسیلے ڈھونڈتے ہیں. اب دیکھیے کہ یہ ان کی نیتیں اور ان کی نیکی سوچیے. اور تمہیں زمین کا جانشین بناتا ہے، وہی ہے جو تمہیں زمین میں اپنا جانشین بناتا ہے. زمین میں جانشین سے مراد کیا؟ آپ اللہ تعالیٰ کے دین کو پھیلا رہے ہیں. بیٹوں باپوں کے اور بعد میں آنے والے پہلے لوگوں کی جانشین بن جاتے ہیں. یہی سلسلہ جاری رہے گا حتیٰ کہ قیامت آ جائے گی. الہ مع اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ قلیلا ما تذکرون، تم بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو.
اللہ रब्बुल इज्जत अगली आयत में फरमाते हैं अम्मन यहदीकुम फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहरी, या वो जो तुम्हें खुश्की और समंदर के अंधेरों में रास्ता दिखाता है, और जो अपनी रहमत के आगे हवाओं को खुशखबरी बनाकर भेजता है। क्या अल्लाह ताला के साथ कोई और माबूद है? अल्लाह ताला बहुत बुलंद और बरतर है उससे जो वो शिर्क करते हैं। सईदना साद रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि फतह मक्का के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम माफी का ऐलान किया सिवाय 4 आदमियों और 2 औरतों के। इनके मुतालिक हुक्म इरशाद फरमाया, अगरचे वो काबे के पर्दों में छुपे हुए हों। उनमें एक अकरमा बिन अबू जहल भी थे। उन्होंने ये हुक्म सुना तो समंदर के जरिए से राह फरार इख्तियार की। इत्तेफाक के कश्ती वालों को तंद तेज हवा ने आ लिया। अब कश्ती वालों ने कहा कि अल्लाह ताला को खलूस से पुकारो, क्योंकि इस मौके पर तुम्हारे झूठे माबूद कुछ काम नहीं आएंगे। तो अकरमा ने कहा, अल्लाह की कसम, अगर समंदर में सिर्फ अल्लाह ही निजात देता है तो खुश्की में भी उसके सिवा कोई निजात नहीं देता। ए अल्लाह, अगर तूने मुझे मेरी इस मुसीबत से आफियत दे दी तो मेरा तुझसे पुख्ता वादा है कि मैं नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर अपना हाथ उनके हाथ में दे दूंगा, क्योंकि मैं आपको दरगुजर करने वाला और मेहरबान पाता हूँ। फिर वो आए और आकर उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। सुभान अल्लाह। देखिए, उन्हें पता था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि अगर वो काबे के पर्दों में भी छुपे हुए तब भी उनको ले आओ। सबको माफ कर दिया, माफी का ऐलान हुआ, लेकिन इन 6 लोगों को उन्होंने माफ नहीं किया था। फिर भी उनको ये यकीन था कि हमें अगर नबी के पास गया तो वो मुझे जरूर माफ कर देंगे, दरगुजर कर देंगे। सुभान अल्लाह। क्या मेरे और आपके पास ये वस मौजूद है? क्या ये सिफत हमारे पास मौजूद है? हम किस तरह जन्नत में दाखिल किए जाएंगे? अम्मन यब्दउल खल्क़ा, या वो जो तख्लीक की इब्तिदा करता है फिर उसका इआदा करता है, और वो जो तुम्हें आसमान और जमीन से रिस्क देता है। क्या अल्लाह ताला के साथ कोई और माबूद है? आप कह दें, लाओ अपनी दलील अगर तुम सच्चे हो। अगर कोई है जो तुम्हें ये खजाने, आसमान से रिस्क के खजाने देता है, कोई है तो लाओ उनको। अगर हम समझते हैं कि खजाने सिर्फ यही हैं कि जमीन से सोना निकले, तो ये खजाने नहीं है। अल्लाह ने नेक औलाद दी, अल्लाह ने औलाद की तरबियत अच्छी करवा दी, तो ये भी सबसे बड़ा खजाना है। औलाद को अल्लाह ने ताबेदार बना दिया, आपको अल्लाह ने तन्हा नहीं छोड़ दिया। अल्लाह ने आपको परेशानी गम में की हालत में अल्लाह ने आपको संभाल लिया। तो ये भी मेरे रब की तरफ से आप पर बहुत बड़ी अनायत है। लेकिन इस सनाइतों को समझने की कोशिश कीजिए। कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्दिल गैबा इल्लल्लाह। आप कह दें कि अल्लाह ताला के सिवा आसमानों और जमीन में जो भी है गैब नहीं जानता। वो शऊर नहीं रखते कि कब वो उठाए जाएंगे। कोई भी चीज आसमानों और जमीन में, कोई भी कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, गैब की बातों को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमा दिया कि और ये लोग हैं जो शऊर नहीं रखते। बदकिस्मती से आप पता है क्या, फेसबुक पर ऐसे ऐसे ग्रुप्स आ गए हैं जो पामिस्ट बने हुए हैं, और वो अपने अपने हाथों की तस्वीरें लगा रहे हैं कि हमें इनका बताइए। और ये मुसलमानों के दरमियान, पाकिस्तान के अंदर। सईद अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गैब की 5 कुंजियां हैं जिन्हें अल्लाह ताला के सिवा और कोई नहीं जानता। किसी को नहीं मालूम कि कल क्या होने वाला है, कोई नहीं जानता कि माँ के पेट में क्या है, कल क्या करना होगा, उसका किसी को इल्म नहीं। ना कोई ये जानता है कि उसे मौत किस जगह आएगी, और ना किसी को ये मालूम है कि बारिश कब होगी। ये सारी की सारी गैब की बातें हैं। अल्लाह अकबर। हम सारे के सारे वेदर कास्ट देखते हैं ना हम लोग? नहीं देखते? बताइए, देखते हैं कि नहीं देखते? अब तो गूगल आ गया, हम सारे वेदर कास्ट को देखते हैं, देखते हैं बारिश कितनी कितनी देर तक होगी। हमारे लिए गुनाह इतना आसान कर दिया गया। अल्लाह अकबर। ये गैब की बातें हैं। बलिदारों इल्मुहुम फिल आखिरह, बल्कि उनका आखिरत के बारे में इल्म खत्म हो गया है, बल्कि वो इसके बारे में शक में है, बल्कि वो उससे अंधे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना जिब्राइल से उनके सवाल का जवाब देते हुए फरमाया था
قیامت کے بارے میں جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ سوال کرنے والے سے زیادہ علم نہیں رکھتا. سبحان اللہ. کہ آپ مجھ سے قیامت کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، جتنا آپ سوال کرنے والے کو علم ہے اتنا ہی مجھے بھی علم ہے، اس سے زیادہ مجھے بھی علم نہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کائنات ہم سب کو شرک سے محفوظ رکھے، اور جو شرک ہماری زندگیوں میں داخل ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب سے ہمیں محفوظ کر لے، ہماری آنے والی نسلوں کو ہم سے محفوظ کر لے. اللہ تعالیٰ ہم پر اپنا خصوصی رحم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.